बहुत शुक्रिया जिन्होंने वहाँ पर अपनी जिंदगियों को खतरे में डाला, अपने तरफ देखा, बल्कि उनकी नजर के सामने जो आया। सबसे पहले मुझे लगता है कि हम उनकी नौजवानों की और मैं गुजारिश करूँगा उमर कपूर साहब से, कांग्रेस साहब, तौसीफ रैना साहब कि वो यहाँ पर सामने आए और बच्चों की जबरदस्त एतराज है इस चीज पर। इस ओल्ड टाउन को शहरी खास का नाम देने में इनका बड़ा रोल है, उमर साहब का बड़ा रोल है। जब ये लोग फिर इसको ओल्ड टाउन के नाम से पुकारेंगे तो बाकी क्या इसमें तवक्कुल रखेगी। मैं गुजारिश करता हूं उनको आइंदा से, और जो भी कोई होर्डिंग होगी आगे, इसमें आगे से मैं ओल्ड टाउन नहीं देखना चाहता हूँ, इसमें शहरी खास मिलकर फोरम क्योंकि SSP साहब को आना था, कुछ गुजारिशात करनी थी, DC साहिबा को आना था, तो वो हम अपने पास अब रिजर्व ही रखते हैं। तो मैं अपनी तरफ से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं, आपका खुशामदीद करता हूं इस शहरी खास में। और मेरी उम्मीद है जैसे सब मेरे सदूर साहिबा, म्यूनसिपल कौंसिल वाले, बाकी जितने भी हैं जी जान से मेहनत कर रहे हैं इस शहरी खास को बनाने में, इसका असल शेप शहरी खास बन, जो शहरी खास बनता है जिसको कहते हैं कि शहरी खास, मेरी आइंदा भी उम्मीद रहेगी इंशाल्लाह। अपने सुदीप सर ये भी बड़ी कोशिश कर रहे हैं इसमें, मेरी सबसे ये उम्मीद रहेगी आइंदा सब मिल बैठ के इस ओल्ड टाउन को शहरी खास का सही मुकाम देंगे, जो इस जिस मुकाम का ये हकदार है। सारे खुद गोट दिन मुबारक से शहरी खास लोग मोहब्बत ओल्ड टाउन वन जनाब इंशाल्लाह ताला ये शहरी खास वाकई शहरी खास बनाने सारी रिलित मिलित काम कर हर अक इंडिविजुअल काम कर अम खुद बे हर अक इंसान ये सोच कि बस रोजन वो मे मीन जिम्मेदारी अक्सर ये बो प्रेसिडेंट म्यूनसिपल काउंसिल या आज तेज मेंबर से मतलब शिकायत वाया मगर अक सेंस ऑफ बिलोंगिंग ने जरूरी पैद कर पानस मन कि रोजन वो ये सारे जिम्मेदारी साफ शफाफ थो या काम कर
اگر اس نور باغس مز وچ نارک دیش یا یہ تہ گو یم خالی ساروی کھت زیادہ اولڈ ٹاؤنک لڑکہ یم تتہ نسن اس بی تت ست ست چھس آرمی ہند شکر گزار کہ آرمی روز ہمیشہ فور فرنٹس پہ یت نسن تہ اس وچ نارک ہوتی یا کان تہ نیچرل کلائمیٹ بہ بی پن بائن یہ گزارش کر کہ ان ولس وقت مز پہ اس یکجٹ روزن کن تہ کان تہ اگر آفت آن تہ پرابلم آ تم خطر پہ اس کلیکٹولی ایفٹس لگا بہ تہ مبارکباد بات ہوتی ہے ہم اولڈ ٹاؤن والے لوگوں کو دوسری نظر سے دیکھتے ہیں یہ امن پسند لوگ نہیں ہیں یہ ڈیولپمنٹل لوگ نہیں ہیں یہ حقیقت تو ہماری ذمہ داری اس وقت بنتی کہ ہم ان کو دکھائیں کہ ہم امن پسند لوگ ہیں ہم ڈیولپمنٹ میں حصے دار بنیں اور ان شاء اللہ آنے والے ٹائم میں ہم ایک جٹ ہو کے ان کو بھی دکھائیں گے کہ ہم امن چاہتے ہیں ہم پیس چاہتے ہیں ہم ڈیولپمنٹ یہاں پہ چاہتے ہیں تھینک یو اقدام اٹھانی چاہے تاکہ ان کے بچے سیف ہو جائیں گے رات کو ان کے ٹنڈوں میں کتے گھس جاتے ہیں یا باہر نہیں نکل سکتے ہیں لہذا میں پھر ایک بار آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایڈمنسٹریشن تک یہ بات پہنچنی چاہیے اور ہمیں لہذا اس پر بھی ہمیں دھیان دینا چاہیے اس پہ بھی ہمیں قدم اٹھانا چاہیے لاسٹ پر میں یہی کہنا چاہتا ہوں جس طرح ان بچوں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے ان بچوں کو بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی صحت کا بھی دھیان رکھ دیں اپنی جان کا بھی جس طرح آپ نے اپنی جان کو جوکھن میں ڈال کر لوگوں کو بچایا میں آپ کو سلوٹ کرتا ہوں اس پر لہذا جو میرے ساتھ یہاں پہ یہ جو آئے ہیں یہ جن کی یہ جائیدادیں جلی ہیں مکان جن کے جلے ہیں وہ یہاں پہ پیچھے بیٹھے ہیں لیکن یہ بھی انتظار میں اسی گھڑی کے ہیں کہ ہمیں آرڈر ملے گا کم ہمیں مدد اس چیز کی ملے گی تاکہ ہم پھر اپنی ٹانگوں پہ کھڑے ہو کر اپنے بچوں کو چھتوں کے لیے انتہائی مشکور ہوں البتہ دکھ اس بات کا ہوا جن کو آنا تھا وہ نہیں آئے لیکن پھر بھی ان تک یہ ہماری آواز پہنچے گی انشاءاللہ اس پر غور ہو جائے گا اور عملی جامہ اس پہ پہنایا جائے گا میں چیئرمین ہوں لیٹس ریچ این جی او کا یہ ایک سوشل آرگنائزیشن ہے جس کی ٹیگ لائن ہی ہم نے رکھی ہے سوشل انکلوژن وایا سوشل ورک یہ جو انسان ہے یہ ایکسکلوڈ ہو گیا ہے آج کے اس مادہ پرست دور میں تو ہمارا ٹیگ لائن یہ ہے کہ کس طرح سے ہم لوگوں کی ہیلپ کریں فلاح و بہبود کے لیے ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اولڈ ٹاؤن بارہمولہ میں آگ کی ایک ہولناک واردات میں تقریباً 5-10 مکان جو ہے آگ میں خاکستر ہوئے اور جن لوگوں نے جو وہاں پہ فرنٹ لائن واریئرس رہے تھے جن لوگوں نے وہاں پہ لوگوں کی راحت رسانی کا کام کیا اپنی جانوں کو جوکم میں ڈالا اور بھی بہت سا اور آدھے لوگوں کی جو ہاف باڈی وہ آگ میں جھلس گئی ہے انجریز ہوئی ہے کچھ لوگ ابھی بھی اسپتالوں میں ایڈمٹ ہے تو آج ہم نے یہ مناسب جانا کہ ہم اپنی جو ہے این جی او کی طرف سے ان کو ریہیبلیٹیٹ تو نہیں کہیں گے بلکہ ان لوگوں کو جو ہے فرنٹ لائن فائر واریئرس کا اعزاز دے اور ان کی حوصلہ افزائی کرے تو آج ہم نے یہاں پہ کمیونٹی ہال بارہمولہ میں جتنے بھی ہمارے اولڈ ٹاؤن کے محلہ صدور صاحبان ہیں یا سول ایڈم سے لوگ آئے تھے ان کو ہم نے یا سینا کی مدد سے جو بھی لوگ یہاں پہ آئے تھے ان کو ہم نے اعزازات سے نوازا اور ان 12-13 نوجوانوں کی ہم نے حوصلہ افزائی کی تاکہ اور ہم نے یہ بھی ان کے ساتھ وعدہ کیا کہ فائر سروس کے ساتھ فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز ڈپارٹمنٹ ہے ان کے ساتھ ٹائپ کر کے ہم ان کو پراپر ایک ٹریننگ دیں گے ہر محلے میں 10-10 لڑکے کو ہم سول ڈیفینس کی ٹریننگ دیں گے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ٹریننگ دیں گے سو دیٹ کہ اگر کبھی کبھار مدد یا راحت پہنچنے میں دیری لگتی ہے تو یہ جو فرنٹ لائن واریئرس ہیں جن کا ہم نے آج انتخاب کیا ہے جن کو ہم نے چنا ہے یہ وہاں پر اس ٹائم پہ ایک پراپر پروفیشنل طریقے سے لوگوں کی مدد کر سکیں۔